جی ہیما کا سب سے پہلے یہ مولا عباس کا ہیما ہے, اور اس کے ساتھ ہی یہ شہزادہ قاسم کا ہیما گا ہے. اور یہاں پر یہ جو آپ کو ریڈ نظر آ رہے ہیں, اس میں بیبیاں جو تھیں ان کے ہیمے تھے. یہ دو ہیمے امام حسین علیہ السلام کے تھے, جن میں سے ایک ہیما بی بی زینب علیہ السلام کا تھا اور ایک مولا حسین علیہ السلام کا تھا. اور وہ سامنے نظر آنے والا ہیما امام زین العابدین علیہ السلام کا تھا, جہاں پہ وہ کربلا کے اس واقعے میں ان کا ہیما جو تھا وہ نصب کیا گیا تھا. اس کے علاوہ یہ مسجد کا اندرونی حصہ ہے, لیکن اس کے ساتھ سجایا گیا. یہاں پہ یہ سب جو ہے یہ وہ جگہ تھی جہاں پر امام حسین اور ان کی اہل بیت کے ہیمے لگے ہوئے تھے.